अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे भी सब ठीक ठाक है। सबसे पहले तो जी आप लोगों का पहली जो लास्ट वीक हमारी क्लास शुरू हुई है सीरा की, उसके लिए तो मैं आप लोगों को बहुत मुबारकबाद देती हूँ, क्योंकि इतनी हबड़ दबड़ थी, क्योंकि टाइम लिमिट इतना कम था। और मारिया क्योंकि लीड कर रही थी, तो बस कुछ ना पूछे कि उसी में बीमार, उसी में ठीक, उसी में हॉस्पिटल भी हुआ है, और बस एडिंग एडिंग एडिंग। और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी टीम ने जैसे काम किया। और पहला लेसन जब आप लोगों को मिला है और उसके बाद आप लोगों ने जैसे टेस्ट दिए हैं, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला, देखिए ये बहुत खूबसूरत सफ़र है। 3 महीने में आप अपने फिंगर टिप्स पे आपको सीरा याद हो जाएगी, इतनी बड़ी बात है। अब इंशाल्लाह हमने कोशिश करेंगे कि एक थोड़ी देर के बाद ना एक बच्चों के लिए भी, क्योंकि इंग्लिश में तैयारी हो रही है, ताकि आप लोगों को बच्चों के लिए आसानी हो जाती है कि उनको आप सीरा पढ़ा सके। इतना मुबारक महीना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम इससे ज़्यादा क्या चीज़ पेश करेंगे कि हम उनकी सीरा को जान लेंगे और उसको अपने बच्चों को आगे ट्रांसफ़र कर देंगे इंशाल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब से ये काम करवा दे, आमीन। तो इसके अलावा आयशा राशिद जो है, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। उन्होंने बहुत खूबसूरत महफ़िल सजाई थी। उन्होंने पिक्चर्स भी मुझे भेजी जिसमें उन्होंने सीरा को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा के बारे में अपने अराउंड जितने भी लोग थे उनको बुलाया और उनके बारे में उनको बताया और नॉलेज दिया। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल करे। और कुछ थोड़ी सी ऐसी बात थी जो उन्होंने कहा कि प्लीज़ आप शेयर कीजिएगा, लेकिन वो मैं नहीं अभी करना चाहती हूँ। इंशाल्लाह लेटर ऑन मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि जब हम कोई काम ऐसा करते हैं ना अल्लाह के रास्ते में जब हम निकलते हैं, तो ऑनेस्टली आज की क्लास में हम वही पढ़ेंगे कि किस तरह से वो झाग आती है ना, जैसे जब आप देखिए सैलाब आता है, पानी तेज़ी से आता है, तो ऊपर सारी झाग आ जाती है, और झाग जो होती है वो नकारा होती है, वो सारी गायब हो जाती है। तो वही बात इंशाल्लाह आप लोगों को समझ आ जाए तो फिर बहुत तसल्ली हो जाती है कि जब हम कोई काम करना शुरू करते हैं, कैसे लोग आके उसको ख़राब करने की कोशिश करते हैं या दिल तोड़ देते हैं बंदे को। जैसे होता है ना कि हिम्मत ख़त्म हो जाती है जब भी कभी ऐसी कोई बात होती है, तो फिर बंदा जब खड़ा होता है तो फिर वो पूरे ज़ोर से खड़ा होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आज की क्लास में यही हम सीखेंगे कि जो ठहर जाता है ना वही नफ़ा बख्श बनता है, और जो झाग की तरफ पर छलांगे लगाते हैं, जल्दी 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 ये कर ले वो कर ले, उनको भी डीमोरलाइज करने वाली बात होती है, तो वहाँ पे कुछ बनता नहीं है। तो बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला जी इस सफ़र में हम लोगों की आसानियाँ रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज की जो हदीस है वो मैंने इसलिए ये वाली हदीस पिक की थी कि बहुत से स्टूडेंट का ये क्वेश्चन होता है कि उनको दुआए कनूत जो है वो याद नहीं है, और क्या वो उसकी जगह पे हम 3 दफ़ा कुल पढ़ सकते हैं, क्योंकि हम वो ही पढ़ रहे हैं। तो क्योंकि दुआए कनूत जो वाकई ऐसी है कि जिसने अगर बचपन में याद नहीं की ना, तो इस उम्र में याद होना मुश्किल होता है। बहुत से लोग कर लेते हैं लेकिन फिर भी मुश्किल है। तो आज मैं आपको आप लोगों को ये भी आती होगी, लेकिन वो स्टूडेंट जिनको नहीं आती उनके लिए मैंने सोचा कि आप लोगों को आसान वाली दुआए कनूत आज याद करवाती हूँ, और उसका तरीका भी बताती हूँ कि आपने कैसे याद करना है। क्योंकि मैंने अपने स्टूडेंट को इन ह्यूस्टन जब मैं क्लास मस्जिद में ले रही होती थी, तो मैं उनको उस वक़्त याद कराया था, तो बहुत आसानी से उन्होंने याद कर ली थी। तो वही मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ, क्योंकि इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु जो थे वो रमज़ान की 3 हिजरी में वो पैदा हुए थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल हुआ था ना, उस वक़्त वो 7 साल के थे बस। तो रसूलुल्लाह वो खुद बताते हैं कि उनके नाना थे ना, तो नाना ने उनको ये वाले कलमात सिखाए थे जो वो नमाज में, जो वो वितर में एज़ अ दुआए कनूत पढ़ते थे। तो इंशाल्लाह आज हम वही सीखेंगे कि और इसको रवायत किया है जी तिरमिज़ी ने, अबू दाऊद ने, निसाई ने, इब्न माजा, दारमी, हर जगह पे है। तो आपने अब करना क्या है, आसान तरीका इंशाल्लाह मैं आपको बताती हूँ कि आपने अपने हाथ से ये पूरी दुआ लिखनी है।
لکھ کے جو آسان ورڈز ہیں نا جو آپ فیملیئر، اللہم جیسے ہم فیملیئر ہوتے ہیں، مہدنی سے فیملیئر ہے، ہدایت کا لفظ ہم نے سنا ہوا ہے، عافیت کا سنا ہوا ہے، ولی کا سنا ہوا ہے، اس طرح کے جو ورڈ ہے نا ان کے نیچے ڈفرینٹ پینسل لے کے نا ڈفرینٹ کلر اس سے اپنے انڈر لائن کر دینا ہے، اب پھر اپنے ترجمہ بھی لکھنا ہے ساتھ. تو آپ بلیو کریں آپ کو اتنی آسانی سے یاد ہو جائے گا. جو 2-3 مشکل لفظ لگیں گے نا جو عام ہماری اردو زبان میں نہیں ہوتے، وہ آپ ان کو غور سے دیکھیں گے نا، آنکھ سے دیکھتے جائیں وہ بھی یاد ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور اگلی کلاس سے پہلے مجھے I'm sure آپ لوگوں کو دعائے کا نوٹ یاد ہو جائے گی. اچھا، ہم یوزلی کون سی پڑھتے ہیں؟ اللہم انا نستعینک و نستغفرک والی نا، جو تو وہ مشکل لگتی ہے کیونکہ وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ نے سکھائی تھی، اور یہ امام حسین چھوٹے تھے نا تو اس لیے ان کو چھوٹی کیوں، مطلب وہ کہتے ہیں آسان والی یہ والی تھی. اور ہے کیا؟ اللہم اہدنی فی من ہدایت، اللہم اہدنی فی من ہدایت، اے اللہ مجھے ہدایت دے کر ان لوگوں میں شامل کر دے جن کو آپ نے ہدایت دی ہے. کتنی پیاری، آپ اس کا ترجمہ بھی پڑھیں نا، اتنا پیارا ترجمہ ہے. تو وعافنی فی من عافیت، اور اللہ پاک مجھے عافیت عطا کر کے ان لوگوں میں شامل کر دے جن نے آپ نے عافیت عطا کی ہے. وتولنی، اور میرے سرپرست بن جائیے، فی من تولیت، اور ان لوگوں میں شامل کر دیجئے جن کی آپ نے سرپرستی کی ہے. وبارک لی، اے اللہ میرے لیے برکتیں کر دے، فی ما اعطیت، جو کچھ بھی آپ نے مجھے عطا کیا ہے نا، جو کچھ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سب میں برکتیں ڈال دے. واقعنی شر ما قضیت، واقعنی اور بچا لے مجھے شر، اور شر سے ما قضیت، جو میرے نصیب میں لکھی ہے، جو تو نے لکھ دی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ. مجھے نہیں پتا کہ میرے نصیب میں کیا لکھا ہوا ہے، مجھے اس شر سے تو پہلے ہی دعا کرے کہ یا اللہ اس شر سے بچا لے. فَإِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ، کہ فَإِنَّكَ تَقْضِي، کہ بے شک اے اللہ فیصلہ تو تیرا ہی ہے، جو فیصلہ کرنا ہے وہ تو نے ہی کرنا ہے، اور تیرے فیصلے کے اگینسٹ کوئی اور فیصلہ نہیں کر سکتا. اِنَّهُ، بے شک وہ، لا یذل من ولیت، کہ جس سے تو دوستی کرے نا اس کو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا. جس کا تو سرپرست ہو جائے اس کو پوری دنیا بھی مل کے ذلیل نہیں کر سکتی ہے. ولا یعز، اور نہیں عزت مل سکتی، من عادیت، جس سے تو دشمنی کر لے، جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائے اس کے کوئی دوستی اس کی نہیں ہو سکتی ہے. اور پھر آخر میں یہ ہے تبارکتا ربنا تعالیت، کہ اے اللہ تیری ذات پاک ہے، تبارکتا ربنا، اے میرے رب، وتعالیت، اور تو بلند مرتبہ ہے. دیکھیں کتنی پیاری اور آسان دعا ہے. یہ سارے لفظ جو اگر آپ لکھ کے ان کو انڈر لائن کریں گے نا تو آپ کہیں گے او مجھے تو یہ بھی آتا ہے، مجھے یہ بھی آتا ہے، مجھے میں بھی یہ والا جو ورڈ ہے نا فَإِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ، تو 2 لفظ ہے تقدی یقدا، تقدی یقدا، ایسے کرتے کرتے وہ بھی آپ کو یاد ہو جائیں گے. تو بہت آسانی سے انشاءاللہ یہی دعا آپ میں سے بہت سے کو آتی بھی ہوگی I'm sure، لیکن جن کو نہیں آتی وہ آسانی سے اس کو یاد کر لیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کریں گے. اور دوسرا میں نے جو کورس کے بارے میں کہا تھا جو سیرت النبی کے، میں نے آپ کو یہ بھی بتانا تھا کہ ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم انہوں نے یہ کورس ہمیں دیا ہے. اور واللہ میں جیسے جیسے ایسے لوگوں سے ملتی ہوں نا تو مجھے اتنی حیرت ہوتی ہے کہ دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واقعی فرشتے بھیجے ہوئے ہیں کہ یہ اتنے اچھے. میں نے جب ان کو میسج کیا تھا تو 1 سیکنڈ میں انہوں نے کہا کہ یہ پورا کورس آپ کا ہے، آپ نے جیسے اس کو کرنا ہے، آپ نے اس کو چینج کرنا ہے، آپ جو بھی کرنا چاہتی ہیں، یہ پورا کورس، پورے ٹیسٹ، پوری بک انہوں نے تیار کی ہوئی ہے. انہوں نے ایز اٹ از وہ مجھے فارورڈ کر دی کہ آپ نے جیسے بھی اس کو کرنا ہے بس لوگوں تک پہنچائیں کسی طرح سے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے بڑے اچھے لوگ بھیجے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو اس کا بہت اجر عطا کرے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں، آمین ثم آمین. تو آئیے جناب اب ہم آتے ہیں اپنی کلاس کی طرف. آج کی کلاس بھی بہت ہی خوبصورت کلاس ہوگی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آنیسٹلی سورۃ رات جو ہے نا وہ واقعی یہ لگتا ہے کہ کڑک اور ایسے والے میسیجز ہیں اور ایسے والی ایک آیا. آج کی آیا میں جو ہم پڑھیں گے 16 نمبر کی آیا،
آپ لوگوں کو میں کہتی ہوں کہ ہمیشہ مصحف کھولا کریں، سامنے رکھ کے جب آپ سنتے ہیں نا تو پھر آپ کو فرق طرح کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، کیونکہ قرآن کو ہم ایسے نہیں جس کہ ہاں بڑا مزہ آیا اس لیے تو نہیں سننا نا، ہم نے اس لیے سننا ہے کہ ہمارے عمل میں کیسے ہم نے اس کو ڈھالنا ہے، اور عمل میں تبھی ہوگا جب ہمارے پہ کنوکشن ہوگی، جب ہمیں حق ہمارے دل میں اترے گا اور ہمیں عمل کرنا آسان ہو جائے گا، ورنہ پھر یہی ہوتا ہے کہ سنتے ہیں کلاس میں سارا کچھ کرتے ہیں لیکن عمل میں ہم پھر بہت پیچھے رہ جاتے ہیں نا۔ تو اب دیکھیے کہ ہم پچھلی دفعہ ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا للہ یسجد من فی السماوات والارض، کہ زمین و آسمان میں جو کوئی بھی ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سجدہ کر رہا ہے۔ سجدہ کیا؟ اللہ کی اطاعت کر رہا ہے نا، اللہ کے سامنے جھکا ہوا ہے، طوعاً و کرہن، خوشی سے کر رہا ہے یا پھر وہ کرہن کر رہا ہے، مطلب جیسے منافق ہوتا ہے اس کا دل نہیں اگر چاہ رہا، وہ پھر بھی لوگوں کو دیکھا دیکھی کہ اب تو نماز کے لیے سب نے کہا ہے، پارٹی میں آیا وہ نہیں پڑھوں گا، تو لوگ کیا کہیں گے چلو جی کھڑا ہی ہو پڑھ ہی لیتے ہیں، اب کیا کریں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تمام جو ہمارے ایون سائے ہیں نا وہ بھی اللہ کو سجدے کرتے ہیں۔ اب دیکھیں پہاڑ اتنا بڑا کھڑا ہوا ہے نا، ہمیں نہیں پتہ چلتا لیکن اس کا سایہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے۔ ہمارے بھی سائے ہیں نا، جو لوگ نہیں نماز پڑھتے اللہ کے سامنے نہیں جھکتے، نہ جھکے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نظام جو ہے وہ پوری طاقت کے ساتھ چل رہا ہے، اور وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایک کے بعد ایک مثال، ایک کے بعد ایک مثال کیوں دے رہے ہیں؟ کیوں؟ دیکھیں کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ ایک عجیب سی بات لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان دیکھیں اور میں کہاں اور میرا رب کدھر، اور مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ بار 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 دیکھو ایسے نہیں ایسے سمجھو، اچھا نہیں سمجھ آئی نا تو پھر اس ایگزامپل سے سمجھ لو، اگر اچھا نہیں سمجھ آئی تو پھر اس ایگزامپل سے سمجھو۔ تو کیوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ اس بات کو سمجھ لے اور آخر میں اپنا گھر جو جنت میں اس کا گھر ہے وہاں تک پہنچ جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم قرآن کو پڑھ کے اس کو سمجھ کے اس کا حق ادا کرنے والے بن جائیں، آمین ثم آمین۔ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ قرآن ہمارے خلاف قیامت کے دن گواہی دینے کے لیے کھڑا ہو جائے۔ اب دیکھیے آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، اب غور کریں کہ ایک آیا، مجھے نہیں لگتا کہ قرآن میں ہو سکتا، آپ لوگوں کو اگر پتا ہو تو ضرور بتائیے گا کہ پورے قرآن میں کوئی ایک آیا ایسی ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 5 مرتبہ رسول اللہ کو کل کہا ہے، کہہ دیں۔ آپ ذرا امیجن کریں کہ جب ہم اپنے بچے کے ساتھ کسی سے بات کریں، ایک سینٹنس میں ہم 5 دفعہ کہیں کہ بیٹا اس کو کہہ دینا، اپنے چھوٹے بھائی کو یہ کہہ دینا، اس کو یہ کہنا، اس کو یہ کہنا، مطلب ایک سینٹنس میں 5 دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہہ دیں۔ کیا کہہ دیں؟ کل مر رب السماوات والارض، ان سے پوچھیں، ان سے کہیے کہ کون رب ہے جو آسمانوں اور زمینوں کا ہے۔ کل اللہ، تو آپ خود ہی کہہ دیں پہلے کہ اللہ ہے۔ یہ کیوں کہا؟ اس لیے کہ مشرکین مکہ جو تھے نا، جو مطلب ویسے تو ہمارا دیکھیں خطاب سارے کا سارا جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں تو مشرکین مکی دور میں ان کے ساتھ ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ مانتے تھے، قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ مانتے تھے کہ اللہ، ان سے پوچھو کہ آسمان کی زمین کس نے بنایا تو کہیں گے اللہ نے بنایا، تو پھر کہاں جاتے ہو؟ پھر کیوں اللہ کی نہیں مانتے ہو؟ یہاں پہ رب کو غور کرے کہ آسمان اور زمین کے اندر میں اور آپ بھی تو ہے نا، ہم بھی اللہ کی مخلوق ہی ہے نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے رب ہونے کا جو کہا کہ کیونکہ مالک کون ہوں، مالک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے، تو تم اپنا دیکھو کہ وہ مالک ہے تو تم کدھر ہو، تم اس کے غلام ہو، ہے نا۔ اور غلام کا کام کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا میں جب ہمیں بھیجا تھا تو یوں نہیں بھیج دیا تھا کہ ٹھیک ہے جاؤ اور جو مرضی کرو۔ دیکھیں پوری کائنات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کل پوچھئے ان سے، کہیے ان کو، من رب السماوات والارض، آسمان و زمینوں کا مالک کون ہے؟ کہ آسمان و زمین اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یوں ہی بنا دیے، ہر چیز اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قانون کے اندر وہ کام کر رہی ہے، سب اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر ایک کو گائیڈنس دی ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی کیسے گزارنی ہے، ان کی اپنی جو بھی زندگی ہے، رائٹ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ اے بندے تجھے نہیں پتا کہ ان کی عبادت کیسی ہے، ان کا سجدہ کیسا ہے، لیکن ہر چیز اللہ کو سجدہ کر رہی ہے۔ ایک انسان ایسی چیز ہے جو اپنی عقل لڑانا شروع کر دیتا ہے،
دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بھی جب آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا تھا تو یہ نہیں کہا تھا اچھا جاؤ جو مرضی کرنا پھر آخر میں آ کے حساب لوں گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گائیڈنس دے کے بھیجا تھا کہ اب ہدایت میری طرف سے آئے گی. پڑھیے پہلا پارہ, آپ کو پہلے ہی آپ میرا خیال ہے سیکنڈ رکوع میں پہنچیں گے تو آپ کو یہ آیا مل جائے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک چیز کی گائیڈنس ہم کو دے کے بھیجا, قانون اللہ نے بنا دیا. یہ قرآن از اے بک آف نالج اینڈ بک کس چیز کی, عمل کرنے کی کتاب ہے. صرف اگر نالج لے کے بیٹھ جائیں گے تب بھی فائدہ نہیں ہے نا. آپ 1000 دفعہ پڑھ لیں, اگر نالج نہ بھی لے تو تب بھی 1000 دفعہ پڑھ لیں. طوطا بھی اگر پڑھ لے گا تو کیا فائدہ ہوگا, سمجھ کے بھی پڑھ لو گے تو کیا فائدہ ہوگا اگر عمل نہیں کرو گے. صرف عمل اور صرف عمل ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہماری زندگی کے فیصلے بھی کر دیے. ایک میری چاہت ہے اور ایک تیری چاہت ہے. یہ کس نے کہا تھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا. وہ چاہت کیا تھی کہ وہ قانون جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری زندگی گزارنے کے لیے بتا دیا تھا کہ تم نے صبح اٹھ کے کیا کرنا ہے اور شام تک تم نے کیا کرنا ہے. اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صرف ایک انسان اور جنات, دو ایسی مخلوق ہے جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اختیار دے دیا کہ تم یہ چن لو یا یہ چن لو, کرنا تو تمہیں پڑے گا نا. تو پھر ہم اپنی مرضی سے جب کوئی راستہ چنتے ہیں, اب دیکھیے ذرا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قانون کی ایک چھوٹی سی جھلکی میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ جیسے اللہ کا حکم ہے کہ جب صبح ہوگی تو ہم نے فجر کے لیے اٹھنا ہے اور اپنے دن کا آغاز کرنا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہونا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ جب ہم صبح کی نماز پڑھتے ہیں تو کتنی برکتیں نازل ہوتی ہیں. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کے اذکار بتائے کہ وہ صبح کے اذکار پڑھ کے اپنے آپ کو کیسے حفاظتوں میں تم نے کرنا ہے. اور پھر اس کی برکتیں, اب پھر جو نیکسٹ کام کرو گے تو وہ پہلے کام کی برکتیں جو ہے نا وہ دوسرے کام میں آئیں گی, وہ تمہارے لیے آسان ہو جائے گا وہ کام میں تمہارے فیصلے, کیونکہ زندگی جو ہے نا وہ صبح سے رات تک فیصلے فیصلے فیصلوں کی زندگی ہے. ہم ہر وقت یہ دیکھتے ہیں اچھا ہم نے یہ کرنا ہے کہ یہ نہیں کرنا, تو 2 فیصلے ہی ہو گئے نا. تو اس میں اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے اگینسٹ ہم کوئی کام کرتے ہیں تو سورۃ مائدہ میں ہم پڑھ چکے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم اللہ کے قانون کے مطابق, اللہ کی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے ہو, تم کافر ہو, تم فاسق ہو. اگلی آیت میں آئی تھنک آیت نمبر 44 سورۃ مائدہ کہ تم فاسق ہو. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا. اب سوچئے تو صحیح کہ ہم کیا کریں, مطلب ہمیں قرآن کیونکہ نہیں کھلتا جب ہماری زندگیوں میں, تو فیصلے تو پھر ہمارے نفس کے مطابق ہوں گے نا. پھر ہمیں پتا ہوتا ہے کہ نہیں جی ہم نے ایسے کرنا ایسے کرنا. ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں جو اگلا فیصلہ کر رہی ہوں, جو میں نے بات کہنی ہے, جو میں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, کیا وہ میرے اللہ کا حکم ایسا ہے؟ اور اگر نہیں ہے تو پھر میرے اللہ نے اس کے بارے میں مجھے کیا کہا ہے کہ وہ کافر ہے, وہ فاسق ہے, وہ ہدایت ہی نہیں, وہ ظالم ہے یہاں تک کا, اور وہ جو ظالم ہے اس کو ہدایت نہیں ملے گی. تو یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھے بار بار ہمیں فرمائیں گے کہ کل کہہ دیجئے نبی مر رب السماوات والارض, کہ زمین اور آسمان کا رب کون ہے, کس کی شریعت پہ تم چل رہے ہو, کس کے حکم پہ تم چل رہے ہو. کل کہہ دیجئے کل اللہ, کہ اللہ ہے, صرف اللہ ہے جو اس کائنات کا رب ہے اور اسی کی مرضی سے یہ کائنات چل رہی ہے. سورج, چاند, ستارے, درخت, پرند, چرند, ہر چیز اللہ کے حکم سے چل رہی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آگے, کل کہہ دیجئے اے نبی. اگین پھر دیکھیے یہ 2 کل تو ہم نے پڑھ لیے نا, تیسری دفعہ کہہ رہے ہیں کل کہہ دیجئے افتخذتم, حیرت سے کہتے ہیں کیا تم نے بنا لیے, من دونی ہی, اس کے سوا, مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا, اولیاء, کیا تم نے اللہ کے سوا کوئی اور حمایتی بنا لیے ہیں, کوئی اور مددگار بنا لیے, کوئی اور ولی اللہ بنا لیے ہیں. کن کے پاس تم جا رہے ہو مانگنے کے لیے, کن کو تم نے اپنا ولی بنا لیا ہے. تم کیسے یہ سوچ سکتے ہو کہ مجھے اگر اولاد نہیں ہے تو میں نے اولاد لینی ہے تو میں فلاں کے مزار پہ جا کے یہ منت مانگا ہوں تو مجھے ملے گی, یا میں فلاں کے, کس نے تمہیں یہ بتایا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کمزور پڑ گئے تھے نعوذ باللہ کہ اللہ نے وہ کام ان کو دے دیے. اتنی شہادت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ. آپ دیکھیے ایک آیت میں توحید پہ آپ کو بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ بتائیں گے کہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ کیا تم نے بنا لیے, کسی اور کو اپنا اولیاء بنا لیا ہے. لا یملکون لانفسہم,
लिअनफुसिहिम, नहीं है वो मालिक अपनी जानों के। जिनके पास तुम जाते हो मांगने के लिए, वो तो अपनी जान के मालिक नहीं थे। किस चीज में? नफा में, नफअम वला दर्रा, कि ना तो अपने नफे के वो मालिक थे ना अपने नुकसान के मालिक थे। देखिए, अगर कोई अल्लाह सुब्हानहू तआला जिनके पास जाते हैं ना मांगने के लिए, आप में से अक्सर लोग ये कहते हैं ना कि हमें समझ आ गई है, हम अपनी फैमिली को कैसे समझाएं। ये आयात उनके सामने रखें कि जब अल्लाह ने कह दिया कि इंसान, कोई भी इंसान, जमीन और आसमान में हम जितने, जो भी जमीन के अंदर इंसान है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कोई अपने ना नफ़े का अपना मालिक है ना वो नुकसान का है। अगर इंसान अपने नफ़े नुकसान का मालिक होता तो कभी वो तकलीफें उठाता? अब देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरफुल मखलूकात, हम सोच भी नहीं सकते ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या इज्जत, क्या मुकाम उनका है। वो क्या अपने नफे नुकसान के मालिक थे? अब ये देखे ना, ये आयत आती है, फिर हमारे पास ना जो लोग ऐसे बात करते हैं वो घुमा फिरा के बात ऐसी हमें बताएंगे, नहीं ना ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे कह सकते हैं, हमें ऐसे नहीं कहना चाहिए। फिर वो, क्योंकि वो उन्होंने कोई ना किसी शिर्क इसके अंदर डालना ही होता है, तो फिर वो किसी ना किसी तरह से शैतान हमें बहका देगा। अब देखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में उनके 7 बच्चे थे, माशाल्लाह 4 बेटियां और 3 बेटे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में 6 बच्चों को दफनाया था। और हज़रत फातिमा रदी अल्लाह अन्हा को जब वो बीमार थे, जो पता लेने आई थी, आपको याद है वो बात ना, वो पहले रोई थी फिर वो हंसने लग गई थी, उनको भी ये बता दिया कि तुम मेरे बाद आने ही वाली हो। अब देखिए, अगर रसूलुल्लाह के हाथ में होता तो उहद की जंग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हमजा को लेके जाते? उनको पता था क्या कि उनको किस तरह से शहीद किया जाएगा? अब देखिए, मदीना में जब इतना मुश्किल वक्त था, थोड़े से मुसलमान थे और उस वक्त किस तरह से उनको तैयार किया जा रहा था, तो एक कबीले के लोग आए और उन्होंने कहा कि हमारा पूरा कबीला मुसलमान हो गया, तो आप कुछ लोगों को हमारे साथ भेजें ताकि वो उनको इस्लाम की तालीम दे सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 सहाबा को उनके पास भेजा। आपका ख्याल है रसूलुल्लाह को पता नहीं लग सकता था कि ये झूठ बोल रहे हैं, उनके साथ 70 सहाबा में ना भेजूं? रास्ते में उन्होंने उनको शहीद कर दिया, 70 के 70 सहाबा को शहीद कर दिया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महीनों उनके लिए नमाज में बद्दुआ मांगते थे। हम कौन सी दुनिया में रहते हैं? हमें कौन सा दीन हम सीख रहे हैं जिसमें हमें ये नहीं पता चलता कि हम किस तरह से शिर्क में मुब्तला हो जाते हैं? कैसे हम जाके, जो जिंदा नहीं है उनसे जाके कैसे हम मांग सकते हैं? किसी को हमने बनाया हुआ है कि अच्छा जी, अगर जॉब नहीं है तो फलां जगह पे जाके धागे बांध दो तो जॉब मिल जाएगी, बच्चा नहीं तो फलां जगह चले जाओ। अच्छा जी, अगर लड़ाई है, खामद हमारे काबू में नहीं है, सुनते टीवी पे ऐड आते हैं कि खामन पता नहीं कदमों तले आ जाएगा, तो पता नहीं वो कभी भी नहीं आएगा, तो वो क्या क्या ऐड ऐसे आते हैं। तो फिर हम सॉरी, अच्छा, तो बात ये मैं कह रही थी कि देखिए किस किस तरह से शैतान हमें बहका देता है, कि हम कैसे इन चीज़ों के अंदर आ जाते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया था, अराअयता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने देखा है इन लोगों को, अराअयता मन इत्तखज़ा, कि जिन्होंने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह बना लिया। अब हम देखेंगे, हम कहेंगे नहीं नहीं, तो हम तो नहीं करते, वो तो मुशरिकीन मक्का थे, वो बुत बनाते थे और ये करते थे, हम तो नहीं करते। तो ये ख्वाहिश नफ्स किसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है? हम किसको मानते हैं, किसका हुक्म मानते हैं? ऊपर तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाया पूछो इनसे कि तुम्हारा रब कौन है, और फिर वही अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इनसे पूछो ए नबी, क्या आपने देखा है ऐसे लोगों को जिन्होंने अपने ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह, अपना रब बना लिया है ना? फिर आगे क्या कहा कि पूछो ए नबी, क्या आप इनकी सिफारिश करेंगे? आफा अंता तकूना अलैहि वकीला, क्या आप इनके वकील बनेंगे क़यामत के दिन? अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम असल दीन को समझ सके। रसूलुल्लाह ने फरमाया था कि जूती का तस्मा भी मांगना है ना, तो उस अल्लाह की ज़ात से मांगो, वो देगा।
हम कभी इधर कभी उधर रुसवा हो रहे होते हैं। वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतना बैना हमें बता दिया और फिर फरमाया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल कह दीजिए हल यस्तविल आमा वल बसीर, कि क्या जो अंधा है और देखने वाला है वो क्या बराबर हो सकते हैं? क्या मोमिन और काफिर बराबर हो सकता है? ये अंधा कौन है? जो अल्लाह देखिए एक जानवर है ना, उसको भी नजर आता है, वो पानी है, वो देख के उसको कहेगा कि हाँ ये मतलब जब प्यास लगेगी तो इसके पास जाना है, पानी पी लेना है। मोमिन में एक इंसान में क्या फर्क होना चाहिए कि वो ये सोचे कि ये पानी देने वाली कौन सी जात है, ये किसने पानी पैदा किया, किसने मेरी जरूरत को पूरा किया। अफला या तदब्बरून, कि तुम तदब्बर क्यों नहीं करते हो? क्या तुम्हारे दिलों पे कुफल पड़ गए हैं? ये किसने कहा है? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है ना कि सोचो तो सही। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जो अंधा है और वो देखने वाला है, जो सोचता है और जिसको अल्लाह की पहचान है, वो बराबर नहीं हो सकते हैं। और फिर सेकंड एग्जाम्पल दी, अम हल तस्तवी, क्या बराबर हो सकते हैं अज़्ज़ुलुमात, अंधेरे व नूर, और क्या रोशनी और जुलुमात। देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अनवार नहीं कहा, रोशनियां नहीं कहा, हदायत एक ही है, हदायत का रास्ता एक ही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जुल्मात कहा है, क्या अंधेरे और जुल्मात जो है वो और रोशनी और जो नूर है वो बराबर हो सकते हैं? देखिए आप सुनते हैं ना हम, अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे सीधा सीधा जुल्मात का बता दिया कि ये बराबर नहीं हो सकते। हम क्या कहते हैं, नहीं नहीं वो भी तो कोई बात नहीं, अल्लाह को तो मानते हैं, तो फिर बाकी तो फिर अल्लाह ही जानेगा ना क्या है क्या नहीं है, तो चलो छोड़ो पीछे, बस एक बराबर की चीज़ ही रखो ना, कोई बात नहीं, अल्लाह देखेगा कि क्या होना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला इतनी क्लियरली हमें बता रहे हैं कि वो बराबर नहीं हो सकते हैं। अम जालू लिल्लाहि शुरका, क्या इन्होंने अल्लाह के शरीक बना लिए हैं, खलकू का खल के ही, कि जिन्होंने पैदा किया मानिद उसकी तख्लीक के। क्या ये कंफ्यूज है? क्या इनको क्या प्रॉब्लम हो गई है कि इनको ये लगता है कि इन्होंने शुरका इसलिए बना लिए पता शाबहा, कि क्या उनको कि वो गड़मड़ हो गई हैं चीज़ें, कि उनको ये लगता है कि चलो जी कुछ चीज़ें, चलो इंसान अल्लाह ने बनाए थे तो पौधे जो हैं ये फिर फलां ने बना लिए तो उसने ये बना लिया तो उसने ये बना लिया। ऐसा तो कुछ नहीं है। किस लिए कंफ्यूज हो गए हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फतशाबहल खल्कु अलैहिम, कि उन पर उसकी तख्लीक जो है वो क्या गड़बड़ हो गई है। कुल, फिर फरमाया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, ए नबी इनसे कह दीजिए अल्लाहु खालिकु कुल्ली शैइन, अल्लाह हर चीज को पैदा करने वाला है, हर चीज उसने किसी और से मदद नहीं ली है। वो हर चीज को जिसने पैदा किया है वो रब है, वो तुम्हारा खालिक है, वो तुम्हारा मालिक है, वो मुदब्बिर है तुम्हारा, वो ही सारा, वो हर चीज उसके हाथ में है। तो फिर किधर जाते हो? जब दुआ मांगते हो तो सिर्फ अब अपने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जब हाजिर होते हो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो भी तो बता दिया था ना, वाइज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, है नबी इनसे कह दीजिए। बीच में कहीं आपको नजर आया कि अल्लाह ने कहा कि उनको कहना कि उसके वसीले से गौस आजम तो ये तो वो उसके वसीले से आना तो मैं तुम्हारी दुआ सुनूंगा? नहीं कहा ना, सिर्फ मेरे सामने आ जाओ और दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे फरमाया कि हर चीज का खालिक मालिक सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात है, वहुवल वाहिदुल कहार, और वो वाहिद है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। अल कहार, और वो बहुत जबरदस्त है। कहार उस हस्ती को कहते हैं जो अपने जोर से अपनी ताकत के साथ दूसरों पर हुक्म चलाए, उसका हुक्म है। बंदे जो हैं वो अल्लाह के हुक्म के अंदर है। अगर अल्लाह का हुक्म नहीं मानेंगे तो फिर हम कहाँ जाएंगे? जवाब तो देना पड़ेगा ना। अब देखिए कई दफ़ा हम यही आयात, ऐसी आयात लोगों के सामने जब रखते हैं, कभी कोई बात होती है तो आप देखें बड़े आराम से लोग कह देते हैं ना कि नहीं अल्लाह सुब्हानहू तआला तो देखो अब बड़ा रहीम है, करीम है, इंशाल्लाह अल्लाह ने माफ़ कर देना है, अल्लाह के लिए जैसा गुमान करो अल्लाह ने वैसे सोचना। अमल नहीं करना है ना, अमल नहीं करना। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला, अल्लाह खुद कह रहे हैं कि मैं कहार भी हूँ, मैं वाहिद हूँ तो मैं कहार भी हूँ। पूरी अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिफात देखिए। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बार बार डिफरेंट कौमों के किस्से हमें बताते हैं, तो वो क्यों बता रहे हैं? क्यों अज़ाब आए थे कौमों पे?
वो क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला की मखलूक नहीं थे? क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला उनसे मोहब्बत नहीं करते थे? उनके अपने अमाल की वजह से ना, वही बात कि जिससे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना किया है उस पर कभी इसरार ना करना। लोग बहुत आराम से कह देते हैं कि नहीं नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बस ऐसे ही थोड़ी, इंशाअल्लाह देखें आप हर वक्त ऐसे ना सोचा करें, अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंशाअल्लाह सारों को माफ़ कर देना है। और फिर वही की वही ज़िंदगी, वही के वही चीज़ें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना की हैं उस पर कोई शर्मिंदगी नहीं है। क्योंकि मैं तो नमाज तो पढ़ती हूँ, मैं तो हज्जत भी पढ़ती हूँ, मैं अल्लाह का शुक्र है कुरान भी पढ़ती हूँ, लेकिन ये वाली चीज़ें तो कल्चर है ना। अब कल्चर तो अपनी जगह पे है, ईमान तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो अब इन चीज़ों पे नहीं पकड़ना। मैं तो कोई गलत थोड़ी है ये सारा कुछ। बड़ी बड़ी चीज़ें इतनी खूबसूरती से आपके सामने वो पेश करेंगी कि कई दफ़ा होता है कि बस जिप कर लो, नहीं समझ आएगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे दिलों को खोल दे, हमारे वो कहते हैं ना दिमागों को खोल दे कि हमें दीन की असल समझ आए। क्योंकि वाकई इर्द गिर्द जब आप देखते हैं ना तो आप देखें कि हमें जो दुनिया नज़र आती है, क्योंकि हम धोखा भी इतना हो जाता है कि हम देखते हैं कि दीन वाले लोग हैं और अगर वो भी ऐसे कर रहे हैं, दीन वाले उन्हीं को कहेंगे ना कि जिनका लगेगा कि कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं, अच्छा ये तो हाफ़िज़ कुरान भी है, ये तो ऐसे भी है, तो अच्छा ये क्या ये जुआ भी खेलता है तो ये क्यों? नहीं नहीं नहीं, ये वाला काम जो है ना ये ऐसा तो नहीं है, तो वो तो कोई बात नहीं। बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। ऑनेस्टली मुझसे लफ्ज़ भी नहीं निकलते। मेरे दिमाग के अंदर इस वक्त एक पूरी लिस्ट आ रही है, लेकिन मैं नहीं बोल सकती हूँ क्योंकि मुझे पता है आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह कुरान से जो इतने पुराने जुड़े हुए हैं ना, आप लोगों को तो सब पता है कि क्या कुछ होता है। बस अल्लाह से दुआएं, अपने बच्चे देखें, हम दूसरों को तो क्या देखना है क्योंकि वो उसी माहौल में उन्हीं लोगों में जाते हैं ना। स्कूल तो वही है, फिर आगे रिश्ते जहाँ पे होते हैं फिर डिफरेंट लोग आ जाते हैं, वही लोगों के अराउंड रहना होता है। वहाँ से कैसे बचा बचा के उनको तरबियत करना, उनको बताना, उनको अल्लाह से जोड़ना, क्योंकि अगर अल्लाह से नहीं जुड़ेंगे तो फिर कुछ भी नहीं जुड़ता। अब वल्लाही ये एक आया, मुझे ये लग रहा था कि आज की पूरी क्लास में अगर इस आया की हमें समझ आ जाएगी और हम अहद कर लेंगे कि हम अपने अमल में ढाल लेंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की इस आया का निचोड़ वही है कि अराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने देखा है उन लोगों को कि जिन्होंने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह बना लिया? तो यही बात को अगर हमें समझ आ जाए तो हमारी ज़िंदगियाँ बदल जाएंगी। क्योंकि लास्ट फ्राइडे को जो खुतबा हुआ था तो वो इमाम बता रहे थे कि मैंने तैयारी कोई और की हुई थी, तो मैं उसके लिए कि जुम्मे को खुतबे में मैंने ये बोलना है, लेकिन मेरा पूरा खुतबा मुझे चेंज करना पड़ा क्योंकि रात की एक कॉल की वजह से, कि किसी ने कॉल किया था। आई एम टॉकिंग अबाउट ह्यूस्टन की बात बता रही हूँ कि उन्होंने कहा कि किसी ने कॉल किया था, अल्लाह अकबर, और वो माँ बाप जो थे वो इतने परेशान थे जिसकी खाती, वेरी नाइस पीपल, लेकिन उन्होंने कहा कि हम हमारा बच्चा जो है वो गलत सोसाइटी में चला गया है, और जब हमें पता चला है तो इट्स टू लेट। अब वो नहीं सुनता और वो घर के अंदर वो चीज़ें करना शुरू हो गया जो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। और माँ ने कहा कि मैं तो मर ही जाऊंगी, कि मतलब मैं क्या करूं। अब देखें दुनिया में ये हो रहा है, हमारी आंखें देखती हैं, हम सुनते हैं। इससे पहले वाकिनीज वो नहीं हमने पढ़ा था, वाकिनीज शरा माँ खदाई, कि अल्लाह जो मेरे नसीब में लिखा है ना उससे पहले मुझे उस शर से बचा ले। मांगा करे दुआ। हमें नहीं पता कि हम तो बड़े शौक से पहले औलाद के लिए दुआएं करते हैं, जिनकी नहीं होती कभी उनसे पूछें कि उनके दिल कट जाते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह उनकी दुआएं पूरी करेंगे। लेकिन जो औलाद की नेमत मिलती है वो कितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है। हमने सिर्फ उनको खाना खिलाना, उनको स्कूल भेजना, उनके होमवर्क अच्छा ठीक है कर लिया, ग्रेड्स अच्छे आए कि नहीं, ए क्यों नहीं आया तुम्हारा, ये क्यों नहीं आया, अच्छा सिर्फ यही नहीं है, उनको अल्लाह से मिलाना है। माँ बाप तो सारा वक्त उनके साथ नहीं होते, उनको डर नहीं होगा उनका। जब उनको अल्लाह से मोहब्बत होगी, जब उनको अल्लाह का डर होगा तो वो सीधे रास्ते पर रहेंगे। अगर लोग कहते हैं ना कि हाँ फलां को देखो, वो तो इतनी उन्होंने मेहनत की थी, इतने अच्छे बच्चे थे, देखो आखिर में क्या रिजल्ट निकला है, ऐसे भी मुंह पे यूं करके आके बातें मारते हैं लोग। लेकिन आप ये देखिए कि उनमें से अगर 1000 बच्चा था ना तो मुश्किल से आपको कोई 10, 12, 15 में भी बच्चे ऐसे मिलेंगे जो उलट गए हैं, लेकिन ज़्यादातर बच्चे आपको स्ट्रेट रास्तों पे चलते नज़र आएंगे।
لیکن دوسری طرف تو آپ کو 1000 بچوں میں سے 1000 ہی الٹے نظر آ رہے ہیں نا. دنیاوی لحاظ سے کامیاب ہو سکتے ہیں لیکن اخلاقی لحاظ سے، اس لحاظ سے کہ اللہ کے دین کے لحاظ سے آگے پڑھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے کہ جن کو اللہ کے دین کی پہچان نہیں ہے وہ بھی اندھے ہیں، ان کو کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ نے پی ایچ ڈی کی ہوئی، آپ ڈاکٹر ہیں، آپ انجینئر ہیں، اگر اللہ کے دین کا نہیں پتا تو آپ کچھ بھی نہیں ہیں. پڑھیں گے آج کی کلاس میں. اللہ اکبر. اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 17 میں اب یہاں پہ اگزامپل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمائی ہیں ان لوگوں کے لیے جو دین کا کام کرتے ہیں اور ان لوگوں کے لیے جن کی زندگی میں قرآن کھلتا ہے تو ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور ان کو کیسے اس میں ریئیکٹ کرنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ماں بھی کیا میں کہتی ہوں ہمیں سکھائے گی اور بتائے گی جو میرے رب نے ہمیں سکھایا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں انزل من السماء ماء، کہ اس نے اتارا آسمان سے ماءن پانی، فسالت اودیاتم بقدرہا، تو بہ نکلی وادیاں اپنے اپنے اندازے سے. اب یہاں پہ کیا کرے آپ ساتھ ساتھ لکھ لیں گے نا تو آپ کے لیے ترجمہ آسان ہو جائے گا کہ اللہ نے نازل کیا آسمان سے ماءن، جو پانی ہے نا آپ اس کو سوچے کہ یہ وحی ہے. وحی کیا تھی؟ قرآن پاک ہے نا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو وحی آتی تھی حدیث کی صورت میں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ مان کہا وحی کو کہ قرآن پاک اللہ نے نازل کیا. فسالت اودیاتم بقدرہا، تو اودیاتن جو ہے نا وادیاں، وہ آپ اس کے آگے لکھ لیں دل، کہ ہمارے دل کی وادی میں جیسے قرآن جب نازل ہوا اترتا ہے تو پھر کیسے وہ دل کی وادی میں جاتا ہے. فاحتمل السیل، تو اٹھا لیتا ہے سیلاب، زبدر رابیہ، کہ جھاگ چڑھا ہوا. اچھا جی، اب یہ جو زبدہ ہے نا آپ یہ دیکھیے کہ یہ شور شرابہ اس طرح کی چیزوں کو آپ ذہن میں رکھیے گا، اس کے اوپر آپ یہ لکھ لیں وسوسے، خیالات، اس طرح کی چیز ہے. اب یہ ایک مثال میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب قرآن انسان کی زندگی میں آتا ہے نا تو پھر کیا آتا ہے کہ اس کی زندگی بدلتی ہے، فوراً اس کو لگتا ہے کہ او مائی گاڈ. اور آپ کبھی جو نئے جن کی زندگی بدلتی ہے ان کے کبھی آپ میسیجز سنیں، واللہ جس طرح سے وہ روتی ہیں بچیاں اور جیسے وہ ایکسپلین کرتی ہیں اپنے ایکسپیرینس کو کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ اسلام، اللہ میرے رب نے میرے لیے کیا حکم دیے ہیں، بالکل وہی حالت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آسمان سے بارش ہوتی ہے وحی کی، قرآن نازل ہوتا ہے، ان کے وادی ہوتی ہے نا جو پہاڑوں کے درمیان میں جو راستہ ہوتا ہے، کوئی کھلا ہوتا ہے کوئی تنگ ہوتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جو بارش ہوتی ہے نا ہر انسان کا دل جو ہے نا وہ اپنے تقوی کے لیول سے اس پانی کو لیتا ہے. اب دیکھیں ہماری کلاس ہے فار ایگزامپل، ابھی اس میں جتنے بھی لوگ ہیں آپ سوچیں ہر ایک کا لیول فرق ہے نا، کوئی اللہ کے میسج کو کسی طرح سے لے گا، کوئی کسی طرح سے لے گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اسی طرح سے ہر انسان اپنے دل کی وادی میں اس میسج کو جو اللہ نے بھیجا ہے اس کو اپنے ظرف کے مطابق، ظرف برتن کو کہتے ہیں نا، اپنے ظرف کے مطابق اس کو لے لیتا ہے. اب جیسے لیتا ہے زندگی بدلتی ہے تو خاندان میں ایک شور پڑ جاتا ہے ہر طرف کہ یہ کیا ہو گیا، ہسبینڈ نے ڈانٹنا شروع کر دیا، یہ تم نے اپنا اس حالت میں تمہیں باہر نہیں لے کے جاؤں گا، یہ تم نے کیا کر دیا ہے، رشتہ داروں کی طرح سے اور لوگوں کا، یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی مین، جو اس معاملے سے گزر رہے ہیں، رائٹ. اور یہ جو چیز ہوتی ہے نا، یہ آپ سوچیں یہ سیلاب کے اوپر جو جھاگ آتی ہے نا، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سے تشبیہ دی کہ جیسے پوری، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا یہ جھاگ سے تم لوگوں نے ڈرنا نہیں ہے، اور یہ جھاگ جو نا یہ چھا جاتی ہے ساری. اب آگے دیکھیے سیکنڈ مثال دیکھیے، پھر ان دونوں کو کمپیئر کرتے ہیں. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِمَّا، اور اس میں جو یوقدون، وہ چلاتے ہیں علیہ اس پر، جلاتے ہیں اس میں، فنار آگ میں، ابتغاء حاصل کرنے کے لیے، ہلیتن زیور، او متاعن یا برتن. اب دوسری اگزامپل کیا ہے کہ آپ دیکھیں یوقدون جو جلاتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ سونا اور چاندی، جیسے سونا چاندی یا لوہا ہے، جب بھی یہ را ہوتا ہے نا تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس میں کوئی استعمال میں نہیں آتا، اس کو آگ میں جلانا پڑتا ہے تاکہ اس سے کام لے سکے،
جیسے اسے زیور بنتا ہے، انسان اس کو شوق سے پہنتا ہے، اس کے لیے قیمتی چیز ہو جاتی ہے نا. تو انسان جب قیمتی ہوتا ہے تو اس سے پہلے وہ بہت سی آگ سے، بہت سے مراحل سے، مشکل سے گزرتا ہے اور پھر وہ کارآمد ہوتا ہے. اور جب وہ جلتا ہے نا، جب آگ میں اس خالص چیز کو جلایا جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں زبدم مثلھا، تو جھاگ ہے اس جیسا، کذالک یضرب اللہ، اسی طرح سے اللہ مثال دیتا ہے الحق والباطل، کہ حق کو باطل کے ساتھ. اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ جب وہ آگ جلتی ہے اور وہ خالص چیز جو ہوتی ہے وہ پکتی ہے، ٹھیک ہے، امتحان میں بندہ آتا ہے تو اس کے اوپر بھی ایک جھاگ آ جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جیسے فار ایگزامپل دال ہم گھر میں پکاتے ہیں تو اوپر جھاگ آ جاتی ہے نا، تو لگتا اس وقت کیا ہے، لگتا ہے دیکھنے والے کو یہ لگے گا جو پہلے نیا نیا پکا رہا ہوتا ہے نا کہ بس ساری جھاگ ہی ہے، دال نظر ہی نہیں آئے گی، پوری چھا جاتی ہے. غم ایسا آتا ہے کہ یہ کیا، مطلب ہر طرف سے ریجیکشن مل رہی ہے، لوگ مجھے باتیں کریں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر اس کے بعد، اچھا پھر آگے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہی الفاظ میں آپ کو بتاتی ہوں، پھر ایکسپلین کریں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کذالک یضرب اللہ، اسی طرح سے یہ ایگزامپلز جو ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں الحق والباطل، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ حق کو باطل کے ساتھ ٹکراتے ہیں. فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً، کہ جو جھاگ ہوتی ہے نا، زبدہ کہتے ہیں جھاگ کو، جو جھاگ ہوتی ہے فَيَذْهَبُ، وہ چلی جاتی ہے جُفَاءً، نکارا ہو کر. یہ جو لوگ لگتا ہے نا کہ شور ہر طرف یہ بات ہو رہی ہے، وہ لگتا ہے بندہ نا ایک دم سے دل چھوٹا سا کر کے بیٹھ جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تسلیاں دے رہے ہیں کہ یہ جو اوپر جھاگ آ رہی ہے نا، یہ تھوڑی دیر میں ختم ہو جائے گی، نکارا ہے، فضول ہے، تم ان سے گھبرانا نہیں، یہ خشو خاص ہے، یہ بالکل نکل جائے گی. آپ دیکھیں جب طوفان آتا ہے نا، کبھی پانی، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی ٹی وی پہ، اگر آپ سامنے تو خیر ہم نے نہیں دیکھا سیلاب کو آتے ہوئے، تو تب بھی آپ یا کبھی اپنے سمندر کے کنارے گئے تو جو جھاگ ہوتی ہے نا وہ ساری کنارے کی طرف آتی ہے، اور پھر بندہ یہ سوچتا ہے کہ یہ تو چھا گئی ہے ساری طرف. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تھوڑی دیر میں یہ سب غائب ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ، تو وہ جو لوگوں کو پھر نفع دیتے ہیں نا، وہ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، تو وہ زمین میں ٹھہرے ہوتے ہیں، ٹھہر جاتے ہیں. فَيَمْكُثُ، وہ ٹھہر جاتا ہے فِي الْأَرْضِ، زمین میں. کذالک یضرب اللہ الامثال، اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ مثالیں دے دے کر تمہیں سمجھاتے ہیں کہ بس ٹھہرے رہو، جم جاؤ ایک دفعہ. جب تم جم جاؤ گے تھوڑی دیر میں وہ سارا کچھ پیچھے ہٹ جائے گا. اب دیکھیے کتنی دفعہ ہم سنتے ہیں نا کہ فلاں نے اپنے آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق کور کرنا شروع کیا تھا، حجاب لینا شروع کیا، لیکن اس نے اتار دیا، وہ ڈر گئی، وہ گھبرا گئی، اس نے کہا نہیں یہ تو میرے لیے بڑا مشکل ہے. لیکن اگر وہ جم جاتی نا تو تھوڑی دیر میں یہ مشکلیں بھی ختم ہو جانی تھی، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ تو سچا وعدہ ہے. بس تھوڑی دیر اپنے آپ کو اس جگہ پہ جما لیں، کیونکہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وہ کرنے کا طریقہ بھی یہی ہے.